الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا المهيمن العزيز الجبار العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران اسلام اے آر الحاجری اسلامک چینل ہے، یہ آپ کا اپنا چینل ہے. عبد الرحمن بن عثمان الحاجری میرے فرزند، یہ ان کا چینل ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں زیادہ سے زیادہ، اور بیل آئیکن کو پریس کریں. زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں تک اس چینل کو پہنچانے کا ذریعہ بنیں، اور آپ کے کمنٹس اس سے متعلق، اس چینل کے متعلق آپ ضرور اپنے کمنٹس ہم تک پہنچائیں، اس چینل تک پہنچائیں، تاکہ اگر کہیں ہماری غلطی ہو تو اس کی اصلاح کی جا سکے.
اور زیادہ سے زیادہ بہتر معلومات اسلام سے متعلق آپ تک پہنچائی جائے. اس چینل کے ذریعے سے قرات کلام پاک اور علماء کرام کے بیانات قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ تک پہنچائے جائیں گے. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.